أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وسلم عليه. آج میں خاص طور پر کشمیر کے نوجوانوں سے مخاطب ہوں. کشمیر کی تحریک آزادی جب سے پاکستان بنا ہے اس وقت سے جاری ہے، اور کشمیریوں نے جذبہ حریت کو، جذبہ آزادی کو ہمیشہ زندہ رکھا ہے. لیکن آج ہم جس دور میں داخل ہو چکے ہیں، اس دور میں پوری امت مسلمہ کو تباہ کیا جا رہا ہے. آپ کے سامنے عراق، شام، یمن، لیبیا، افغانستان، ان کی مثالیں موجود ہیں. کس طرح یہودیوں نے، مشرکوں نے اور صہیونیوں نے پوری مسلمان دنیا کو خوارج کے ذریعے میدان جنگ بنا کر تباہ و برباد کر دیا ہے. آج پوری دنیا میں جہاں مسلمان قابض فوجوں کے خلاف جہاد کر رہے ہیں، وہاں ان کو خوارج کے فتنوں سے آگاہ کرنا ضروری ہے. ہر مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے کہ سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج کے بارے میں کیا فرمایا ہے. یہ خوارج خود کو مجاہد کہتے ہیں، ہم سے بہتر نمازیں پڑھیں گے، ہم سے بہتر قرآن پڑھیں گے، لمبی لمبی داڑیاں رکھیں گے، ان کے نعرے اعلیٰ ترین اسلامی نعرے ہوں گے. مگر سیدی نے ساتھ یہ بھی فرمایا ہے کہ یہ جہنم کے کتے ہوں گے، یہ مشرکوں سے مدد لیں گے، یہودیوں سے مدد لیں گے اور مسلمانوں کو قتل کریں گے، اور جو فوج ان کے خلاف جنگ کرے گی وہ فوج جنتی فوج ہے. وہ سپاہی جو خوارج سے لڑتے ہوئے شہید ہوگا وہ جنتی ہے، سب سے اعلیٰ شہید اس کو کہا گیا. آج تمام دنیا کے دشمنوں کی، مشرکوں کی اور یہودیوں کی یہ سازش ہے کہ جہاد کشمیر کے اندر بھی خوارج کو داخل کر دیا جائے. یہ خوارج پہلے عراق اور شام میں داعش کے نام سے، آئیسس کے نام سے ابھرے، پاکستان میں یہ ٹی ٹی پی کے نام سے، اور 1 لاکھ سے زائد پاکستانی جو شہید ہوئے ہیں ٹی ڈی پی کے پشت پہ، سب جانتے ہیں. اجیت کمار ڈوول تھا، رو تھی، افغان این ڈی ایس تھی، یہودی تھے، امریکنز تھے، اور انہوں نے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے ٹی ڈی پی کو استعمال کیا. مسلم دنیا کو تباہ کرنے کے لیے انہوں نے داعش کا استعمال کیا. ابو بکر بغدادی ایک موساد کا اسرائیلی ایجنٹ ہے، اور اس کے بعد اب یہ تمام موساد جب شام اور عراق میں ان کو مار پڑی، ان کا مقصد پورا ہو گیا، پورا شام تباہ ہو گیا، پورا عراق تباہ ہو گیا، پورا یمن تباہ ہو گیا، لیبیا تباہ ہو گیا، اسرائیل کے اطراف میں اب اسرائیل کو کوئی فوجی خطرہ ان مسلمان ملکوں سے رہا ہی نہیں، تو اب یہ داعش کو اٹھا کر افغانستان لے کر آ رہے ہیں، اور داعش کی ری برانڈنگ کی جا رہی ہے، اس کو دوبارہ تیار کیا جا رہا ہے تاکہ یہاں پر افغانستان میں آ کے ایک تو یہ افغان طالبان کے خلاف داعش کو استعمال کریں گے، اور دوسری جانب داعش کے ذریعے پاکستان اور پھر کشمیر میں داعش کو بھیجا جائے گا. پچھلے کئی دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ جب بھی کشمیر میں ہمارے شہداء کے جنازے ہوتے ہیں یا کشمیر میں مظاہرے ہو رہے ہوتے ہیں، تو درمیان میں کوئی نہ کوئی داعش کا جھنڈا لے کر کھڑا ہوتا. اچھی طرح کشمیری نوجوانوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ 2 طرح کے لوگ ہیں کہ جو آپ کی صفوں میں داعش کو پھیلانا چاہتے ہیں. ایک تو رو ہے جو بذات خود ان کے پولیس مین، رو کے ایجنٹس، اور وہ خوارج. بدنصیبی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ٹی ٹی پی ہے اس کی تمام تر سپورٹ انڈیا میں دارالعلوم دیوبند سے ہو رہی ہے. حسین احمد مدنی وغیرہ کی جو ٹیم انڈیا میں موجود ہے، جو کہ پرو آر ایس ایس ہیں، جو آر ایس ایس کے ساتھی ہیں، اور اب یہی ایلیمنٹ ان کو رو نے ٹاسک کیا ہے کہ جہاد کشمیر میں داخل ہو کر یہاں پر ذہن سازی کریں، اور نوجوانوں کو یہ کہا جائے کہ جی پاکستان کے لیے جنگ کرنا، پاکستان سے رشتہ کیا، پاکستان سے ہمارا تعلق کیا، یہ تو ایک قومی تعلق ہے، ہمیں اسلام کے لیے لڑنا ہے، کسی ملک کے لیے نہیں لڑنا، لہذا ہمیں خلافت یا داعش کے تحت آنا ہوگا. اب یہ نئی سازش شروع کی جا رہی ہے، یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے لیے لڑنا حرام ہے، داعش کے لیے، اسلام کے لیے لڑنا جائز ہے، لہذا اسلام کا جھنڈا داعش کا جھنڈا ہے، اور نوجوانوں کے ذہنوں میں یہ زہر سازی کی جا رہی ہے، زہر ڈالے جا رہے ہیں. بہت محتاط رہو میرے بچوں جو کشمیر میں جہاد کر رہے ہو. آج تم اگر تکلیف میں ہو تو کیا فلسطین کے بچے تکلیف میں نہیں ہیں؟ کیا شام اور عراق کے بچے تکلیف میں نہیں ہیں؟ کیا افغانستان کے بچے تکلیف میں نہیں ہیں؟ کیا یمن کے بچے تکلیف میں نہیں ہیں؟
آج پوری امت مسلمہ تکلیف میں ہے اور ہمارا دکھ سانجھا ہے. جو تکلیف امت کو شام میں ہو رہی ہے وہ ہم کو یہاں بھی ہو رہی ہے, جو تکلیف تم کو کشمیر میں ہو رہی ہے وہ فلسطین کے بچے بھی وہی تکلیف اٹھا رہے ہیں. لیکن اگر اس تکلیف کی وجہ سے, اگر اپنے دشمن کے پروپیگنڈے کی وجہ سے تم نے خوارج کا ساتھ دے دیا تو 70 سال کا جہاد تمہارا خراب ہو جائے گا, تم جہنم کے کتوں میں شامل ہو جاؤ گے, تم اللہ اس کے رسول کے دشمن بن جاؤ گے. اسی لیے ایک بڑے کی حیثیت سے, کیونکہ اللہ کے فضل سے ہمیں پاکستان میں, ہمیں پوری دنیا جانتی ہے. یہ فقیر 12 سال سے اپنی ڈیوٹی دے رہا ہے, دوست اور دشمن بہت کھل کر اس کو پہچانتے ہیں. دشمنوں کے لیے سب سے بڑا دشمن اور دوستوں کا سب سے بڑا محافظ اللہ اس کے رسول کا, پاکستان کا, اسلام کا سب سے بڑا محافظ اللہ نے اس فقیر کو یہاں نظریاتی تبلیغاتی جنگ میں بنایا ہے. ہم خطرات کو آنے سے پہلے بتاتے ہیں کہ یہ ہونے جا رہا ہے, محتاط رہنا, ہماری نصیحت لے لو گے تو خیر میں رہو گے. انڈیا اور اسرائیل اب داعش کو کشمیر میں پیدا کرنے جا رہے ہیں, اس کے لیے تمہارے اندر سے لڑکے خریدے جائیں گے, کسی کو بیوقوف بنایا جائے گا, کسی کی نظریاتی تربیت کی جائے گی, کسی کو گمراہ کیا جائے گا کہ پاکستان تو صرف ایک قومی ملک ہے, ہم نے تو خلافت کے لیے لڑنا ہے. یہ بات کبھی نہ بھولنا کہ سیدی رسول اللہ نے پہلی اسلامی ریاست مدینے میں بنائی تھی. اسلام اسلامی ملک کی ایک سرحد ہوتی ہے, ایک ریاست ہوتی ہے. وہ کیا مدینے کے دفاع میں جو مسلمان لڑتے تھے وہ اسلام کے لیے نہیں لڑتے تھے؟ اسلام کے لیے لڑنا اسلامی ملک کے لیے لڑنا. اس پاکستان کے بنانے میں ہم نے 50 لاکھ شہدا دیے ہیں, یہی پاکستان غزوہ ہند کی فوج ہے. سیدی رسول اللہ نے جو اعلیٰ ترین بشارت آخر وقت کے لیے کسی فوج کی دی ہے وہ غزوہ ہند کی دی ہے. اگر تم پاکستان کے ساتھ ہو, پاک فوج میں شامل ہو, مشرکوں سے لڑ رہے ہو پاکستانی ہو کر, تو تم غزوہ ہند میں شامل ہو. اور اگر تم خوارج کے ساتھ شامل ہو گئے, داعش کے ساتھ شامل ہو گئے, ٹی ٹی پی کے ساتھ شامل ہو گئے, تم جہنم کے کتوں میں شامل ہو جاؤ. میں تمہیں اللہ اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں, یہ غلطی نہ کرنا. تمہارے درمیان بہت بڑے بڑے سانپ یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس تمہارے دلوں میں وسوسے ڈالیں گے, جنات میں سے بھی ہوں گے, انسانوں میں سے بھی ہوں گے. اللہ سے پناہ مانگو ان وسوسوں سے. کبھی پاکستان پہ شک نہ کرنا, تم لوگ پاکستانی ہو, پاکستان کی حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں, حکومت کے تو ہم بھی خلاف ہیں, لیکن تمہارا رشتہ ہمارے ساتھ لا الہ الا اللہ کا ہے. تم ہم سے الگ نہیں ہو, تم ہمارے وجود کا حصہ ہو. اور اس پاکستان نے ہی دنیا کی قیادت کرنی ہے, لیا جائے گا تجھ سے کام اس دنیا کی امامت کا. علامہ اقبال نے جو بشارتیں دی ہیں, جو اللہ نے اپنی طاقت ہمیں بنایا ہے, جو غزوہ ہند ہم نے لڑنا ہے, وہ اس پاک فوج نے, اس پاک سرزمین نے, سب سے لالی پرچم نے لڑنا. مشرقی پاکستان کے لوگ بد نصیب تھے کہ الگ ہو گئے, وہ بنگلہ دیش بنا بیٹھے. وہ بشارتیں جو اللہ نے پاکستان کے لیے رکھی تھیں اب ان کے نصیب میں نہیں. تم لوگ ایسی حماقت نہ کرنا, ایسی جہالت نہ کرنا. زندگی ایک ہے, دوبارہ توبہ کفارے کا موقع نہیں ملے گا. تم کو ہم ابھی بتا رہے ہیں کہ داعش اور را اور انڈین انٹیلیجنس اور موساد مل کر اب بڑی تعداد میں تمہارے جلسوں میں, جلوسوں میں داعش کے جھنڈے لہرائیں گے. ان کو روکو. جو داعش کے حق میں بات کرے سمجھ جانا کہ یہ را کا پلانٹڈ ہے یا خوارج میں سے ہے. ان کو روکنا اور ختم کرنا تمہاری ذمہ داری ہے. ہم لوگ اللہ اس کے رسول سے پیار کرنے والے, غزوہ ہند لڑنے والی فوج ہیں. تم ہم پاک سر زمین کے سب ہلالی پرچم کے سائے تلے ہو, جس پر سایہ خدا ذوالجلال ہے. اپنے آپ کو اس رحمت سے نہ نکالنا. اللہ تو اپنا کام کرا ہی لے گا. وہ تو لوگ ہیں جو خوش نصیب اور بد نصیب ہو جاتے ہیں. اپنے آپ کو جہنمی کتے نہ بنا لینا, اپنے آپ کو افضل الشہداء میں شامل کرنا, جو سیدی رسول اللہ کی سنت مبارک کے مطابق مشرکوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوتے ہیں, غزوہ ہند میں شامل ہوتے ہیں. یہ نصیب تمہارے سامنے ہے, تم کو نصیحت واضح کر دی ہے. تھوڑا وقت ہے, فکر نہ کرو. یہ نریندر مودی, یہ جانور, یہ درندہ مودی جو ہندوستان میں آیا ہے, اب یہ غزوہ ہند خود بھڑکائے گا. یہ اللہ کی اسکیم اور نظام کا حصہ ہے. ہمیں ایسے ہی ایک درندہ چاہیے تھا یہاں پر, کیونکہ پاکستانی تو بالکل کسی صورت میں بھی آگے بڑھ کر جارحانہ اقدام کر کے نہ کشمیر کو آزاد کرا رہے ہیں اور نہ ہی دہلی پر قبضہ کر رہے ہیں, نہ سیدی رسول اللہ کی حدیث مبارک کو پورا کرنے کے لیے یہ قوم تیار ہے. لیکن پھر اللہ کے فیصلے ہو کے رہیں گے. سیدی رسول اللہ کا جو فرما دیا اس نے ہو کے رہنا ہے. پاکستان بنانے کا مقصد ہی غزوہ ہند تھا. تو اب یہ مشرک ہم پر حملہ کریں گے, یہ ہم سے چھیڑ چھاڑ کریں گے. ان کے ظلم و ستم کی وجہ سے پھر پاکستانی قوم بلاخر کھڑی ہوگی, اور ہم کشمیر کے ساتھ دہلی اور باقی ہندوستان بھی آزاد ہم نے کرانا ہے. تم تنہا نہیں ہو,
یہ مت اپنے آپ کو ماتم کرنا اور پٹنا کہ ہم پر بڑا ظلم ہو رہا ہے، پوری امت رسول پر تکلیف ہے، ہم سب تکلیف اٹھا رہے ہیں. اللہ نے اسلام کا آخری قلعہ یہ پاکستان بنایا ہے، اب یہ اس پر حملہ آور ہو رہے ہیں. اس پر شک نہ کرنا، دنیا اور آخرت میں رسوا ہو جاؤ گے. اللہ تمہارا حافظ و ناصر ہو. اس پاک سرزمین، اس سب ہلالی پرچم کے سائے تلے ہم اکٹھے ہیں انشاءاللہ غزوہ ہند میں بھی، سید رسول اللہ کے سائے تلے، سید رسول اللہ کے قدمین شریفین میں انشاءاللہ العزیز. جو خوشیاں، جو بشارتیں، جو کامیابیاں اللہ نے پاکستان کے نصیب میں رکھی ہیں، کشمیر اس کا حصہ، تم ہمارے وجود کا حصہ. اللہ تم لوگ کو سلامت رکھے. بچوں، میری اس نصیحت کو غور سے پکڑ لینا، کسی صورت میں داعش یا خوارج یا ٹی ٹی پی میں شامل نہ ہونا. جو پاکستان پر شک ڈالے وہ کافر کفر ہے، وہ کفر کا فتنہ ہے، وہ خوارج کا فتنہ ہے، اس سے محتاط رہنا. تمہارے سامنے جو معیار ہے، جو بینچ مارک ہے، وہ پاک سرزمین ہے، سب سے لالی پرچم ہے، اس پر شک نہ کرنا کبھی. اللہ تمہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، غزوہ ہند کا مجاہد بنائے، افضل الشہداء میں شامل کرے، دنیا اور آخرت میں سیدی رسول اللہ کے قدمین شریفین میں جگہ عطا فرمائے. اللہ تمہارا حافظ و ناصر ہو. لبیک یا سیدی یا رسول اللہ، لبیک غزوہ ہند.